أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ناظرین اقرا ٹی وی کے ساتھ میں ہوں تنویر حیدر. ناظرین کرام, آج کا ہمارا موضوع محسن انسانیت ہے. جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انسانیت کے محسن تھے. آپ کا پیغام تمام انسانیت کے لیے تھا. تو دین, خصوصاً دین اسلام ہے ہی انسانیت کا مجموعہ. اگر اس دین سے انسانیت کو خارج کر دیا جائے تو پھر یہ کوئی جنگل کا قانون رہ جاتا ہے. تو آج میں جو آپ کے سامنے کلام پیش کرنا چاہتا ہوں, جو بارگاہ رسالت میں ہدیہ عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں, اس کا عنوان بھی محسن انسانیت ہے. تو اسی حوالے سے چند شعر میں نے رقم کیے ہیں. تو عرض کیا ہے, محسن انسانیت کا یہ جلی فرمان ہے, محسن انسانیت کا یہ جلی فرمان ہے, حرمت کعبہ سے بڑھ کر حرمت انسان ہے. محسن انسانیت کا یہ جلی فرمان ہے, حرمت کعبہ سے بڑھ کر حرمت انسان ہے. اور ایک انسان کا لہو صرف ایک انسان کا نہیں, ایک انسان کا لہو صرف ایک انسان کا نہیں, ایک انسان میں تمام انسانیت کی جان ہے. ایک انسان کا لہو صرف ایک انسان کا نہیں, ایک انسان میں تمام انسانیت کی جان ہے. اور دین حق کی بنا تیغ آزمائی پر نہیں, دین حق کی بنا تیغ آزمائی پر نہیں. اصل دین عقل و دلیل و حجت و برہان ہے. دین حق کی بنا تیغ آزمائی پر نہیں, اصل دین عقل و دلیل و حجت و برہان ہے. اور آدمیت ہی سے قائم ابن آدم کا بھرم, آدمیت ہی سے قائم ابن آدم کا بھرم, آدمیت ہی بشر کی اصل میں پہچان ہے. آدمیت ہی سے قائم ابن آدم کا بھرم, آدمیت ہی بشر کی اصل میں پہچان ہے. اور شعر دیکھیے, گلشن دین میں جو ہے یہ اختلاف رنگ و بو, گلشن دین میں جو ہے یہ اختلاف رنگ و بو, زینت صحن گلستان کا سر و سامان ہے. گلشن دین میں جو ہے یہ اختلاف رنگ و بو, زینت صحن گلستان کا سر و سامان ہے. اور آخری شعر دیکھیے, یہ جو دین کے نام پر تنویر ہے فتنہ گری, یہ جو دین کے نام پر تنویر ہے فتنہ گری, آمریت کا یہ پھیلایا ہوا سرطان ہے. یہ جو دین کے نام پر تنویر ہے فتنہ گری, آمریت کا یہ پھیلایا ہوا سرطان ہے. محسن انسانیت کا یہ جلی فرمان ہے, حرمت کعبہ سے بڑھ کر حرمت انسان ہے. شکریہ.